बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंटेस्ट स्पॉन्सर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, हमने एक सिलसिला शुरू किया था द की टू सक्सेस। आज उसी सिलसिले में 62 नंबर पार्ट अपलोड कर लेते हैं और हमने 61 से शुरू किया था पाकिस्तान स्टडी यानी मुतालिया पाकिस्तान को एंड द हिंदू पाक हिस्ट्री को। इस सिलसिले में एक पार्ट 61 नंबर वीडियो हो चुका है और इसी सिलसिले का ये पार्ट 2 है और एज अ होल 62 नंबर पार्ट है। इससे पहले जितने पार्ट्स हो चुके हैं वो जिन दोस्तों ने नहीं देखे तो उनके लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हैं दोस्तों, आप उनको विजिट करके वॉच कर सकते हैं। और जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी क्लिक करें, वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी किया करें। तो शुरू करते हैं आज का पार्ट। आज का पार्ट टोटली पानीपत के बारे में आपको बताता हूं दोस्तों। लिखा हुआ है कि पानीपत इज फेमस टाउन नियर दिल्ली। तो थोड़ा सा इसके बारे में आपको रिव्यू कराना चाहता हूं। पानीपत एक छोटा सा गांव है, छोटा नहीं बड़ा गांव है, जिसको पानीपत का लड़ाई इस मैदान भी कहते हैं और ये तकरीबन दिल्ली से 70 या 90 किलोमीटर के फासले पर है और हरियाणा स्टेट में है दोस्तों, ये भी याद रखें। और यहाँ पर तारीख की 3 फैसलाकुन लड़ाइयाँ लड़ी गई थी। और दूसरी बात जो मजे की है, मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली को आप जानते होंगे, शमसुल उलमा उसको कहते हैं। 1837 में वो यहाँ पानीपत में पैदा हुए थे, इसी गांव में, और यहाँ पर वो वफात पा गए थे। मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली जो है ना, सवानेह निगारी का बानी कहलाता है, याद रखें, सवानेह निगारी का बानी। और उसने जो शुरू किया था, शुरू में हयात सादी, यादगार गालिब, हयात जावेद नामे सवानेह उमरिया लिखी थी दोस्तों, इसी से उसने शुरू किया था। तो पानीपत की तरफ आते हैं। पानीपत में 3 लड़ाइयाँ लड़ी गई थी। पहली जंग थोड़ा सा डिटेल से आपको बताऊंगा, बाकी मुख्तसर एक दो अल्फाज में बताऊंगा। पानीपत की पहली लड़ाई जो ये तो मुगल बादशाह जहीरुद्दीन बाबर, ये बाबर लगभग जो है ना, बाबर कहते हैं शेर को। तो मुगल बादशाह, असल नाम उसका तो जहीरुद्दीन था, लेकिन उसकी माँ उसको बाबर के नाम से पुकारती थी। बाबर कहते हैं शेर को। तो ये 1526 की बात है। मुगल दौर के बारे में इंशाअल्लाह ताला डिटेल से किसी एक और वीडियो में बताऊंगा कि मुगल दौर में कितने बादशाह गुजरे हैं, उनका टोटल दौरानिया कितना था, क्योंकि मुगल इस बारे में लाजिमी क्वेश्चंस आते हैं। तो पानीपत की पहली लड़ाई जो है था 1526 में, ये मुगल बादशाह जहीरुद्दीन बाबर, उस वक़्त ये मुगल बादशाह नहीं थे, और सुल्तान इब्राहिम लोदी, सुल्तान इब्राहिम लोदी उस वक्त शाह दिल्ली थे। इनके दरमियान पानीपत के मैदान में हुई थी दोस्तों। और सुल्तान इब्राहिम की फौज 1 लाख जवानों पर मुश्तमिल थी और बाबर के साथ सिर्फ 12,000 आदमी थे आई थिंक। मगर बाबर चूंकि एक तजुर्बेकार सिपहसालार थे, जंग के माहिर थे दोस्तों, तो शॉर्टली ये कि सुल्तान इब्राहिम की फौज ने जबरदस्त मुकाबला किया था, लेकिन शिकस्त खा गई थी। सुल्तान नाकाम हुआ था और उसकी फौज तितर बितर हो गई थी। और इसके साथ पानीपत के जंग के बाद हिंदुस्तान में मुगल सुन्नत की बुनियाद रखी गई, मुगल सुल्तनत की बुनियाद रखी गई। और ये तकरीबन या एग्जैक्टली तो नहीं, लेकिन राउंड अबाउट 300 साल तक मुगल दौर रहा है। और ये क्वेश्चन आता है कि मुगल सुल्तनत के बानी जहीरुद्दीन बाबर थे, मुगल बादशाह जहीरुद्दीन मुगल सुल्तनत के बाबर थे, वो बानी थे।
اور وہ 1530 میں پھر وفات پا گئے تھے دوسرے 1526 میں پانی پت کی جنگ جیت کر مغل سنت قانون کی بنیاد رکھی اور پھر 1530 میں وفات پا گئے تھے۔ اور اس کے بعد یہ سلطان ابراہیم لودھی جو تھا نا وہ جنگ ہار کر آئی تھنک گرفتار ہو گئے تھے یا مارے گئے تھے، لیکن جب ظہیر الدین بابر جنگ جیت گئے تو فاتحانہ انداز میں دہلی میں داخل ہو گئے۔ یہاں پر ایک نقطہ جو بتانے والا ہوں یہ کہ دہلی میں جب یہ داخل ہوئے تو اس کا استقبال، بابر کا استقبال کس نے کیا تھا پتہ ہے دوستوں؟ سلطان ابراہیم لودھی کی ماں نے اس کا استقبال کیا تھا، اور سلطان ابراہیم لودھی کی ماں کا نام تھا بوا بیگم، اور ظہیر الدین بابر نے نہایت ادب اور احترام کے ساتھ اس کو ماں کا درجہ دیا اس عورت کو۔ تو یہ تھی پانی پت کی پہلی جنگ۔ اور پھر دوسری جنگ جو جب ظہیر الدین بابر انتقال کر گئی 1930 میں، تو اس کے بعد دوسرا مغل بادشاہ ہمایوں برسر اقتدار آیا، اور ہمایوں کے بعد اس کے بعد جلال الدین اکبر، جس کو اکبر اعظم کہتے ہیں، جلال الدین اکبر، اس کی تخنشینی کا اعلان ہوا تو اس وقت ہیمو بقال جو کہ عادل شاہ کے وزیر اور بڑا صاحب قوت اور اقتدار تھے، وہ دہلی پر اس نے قبضہ کرنا چاہا۔ تو بیرم خان بابر اور ہمایوں کے سپہ سالار رہ چکے تھے، مغل خاندان سے تھے، تو ان کے خاندان سے تو نہیں تھے لیکن ان کے مغل دور کے تھے، انہوں نے ان کی مزاحمت کی۔ تو نومبر 1556 میں دونوں فوجیں پانی پت کے میدان میں آمنے سامنے ہو گئی۔ خونریز معرکے کے بعد بہرام خان کو فتح ہوئی، بہرام خان کہہ سکتے ہیں یا مغل بادشاہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں۔ ہیمو بقال جو تھا وہ زخمی حالت میں گرفتار ہو گئے تھے دوستوں۔ پھر اس کے بعد تیسری جنگ کی بات آ رہی ہے، تو تیسری جنگ جو ہے نا پانی پت کی تیسری جنگ احمد شاہ ابدالی جو کہ افغانستان کے بادشاہ تھے اس وقت، اور مرہٹوں۔ اب یہ مرہٹے جو ہے نا اس وقت نارتھ ہندوستان پر قبضہ کر چکے تھے اور ایک ابھرتی ہوئی قوت تھی، لیکن مغلوں کا سامنا نہیں کر سکتے تھے۔ تو اس طرح ہوا کہ احمد شاہ ابدالی اور ان کے درمیان ایک تیسری جنگ لڑی گئی، مرہٹوں کو عبرتناک شکست ہوئی تھی دوستوں، اور اس جنگ میں تقریباً 1.5 لاکھ فوج قتل ہوئے تھے، جس میں زیادہ تر مرہٹ تھے۔ تو احمد شاہ ابدالی جنگ کے بعد کچھ 15-20 دن تک وہاں رہے اور پھر واپس چلے گئے۔ تو اب دیکھیں ذرا کرسچنس کو دیکھیں، کرسچن ہمارے پاس ہیں، دیکھیں دس ون، یہ دیکھیں ذرا آپ دیکھتے جائیں، پانی پت از اے فیمس، یہ فیمس اس میں 2 دفعہ لکھ دیا گیا ہے، اس کو ہٹا لیں تو اب اس طرح بنے گا، پانی پت از اے فیمس ٹاؤن نیئر دہلی، 3 important battles were fought on this ground۔ پہلا جنگ تو تھا بابر اگینسٹ ابراہیم لودھی کے 1526 میں ہے، دوسرا بیرم اگینسٹ ہیمو، یہ 1556 میں، اور ترڈ جو ہے نا تیسری جنگ احمد شاہ ابدالی اور مرہٹا 1761 میں، یہ بھی یاد رکھیں دوستوں، ٹھیک ہے۔ اب آتے ہیں دوسرا کوسچن، فردوسی روڈ شاہ نامہ۔ فردوسی، یہ فردوسی کون تھے دوستوں؟ یہ کوسچن دیکھیں، فردوسی روڈ شاہ نامہ اینڈ واز آلسو اے کورٹ پوئٹ، درباری شاعر تھے محمود غزنی کے۔ فردوسی کا اصل نام حکیم ابو القاسم حسن پور علی توسی تھے، اور یہ 10ویں صدی کے ایک نامور اور معروف شاعر تھے دوستوں۔ 940 میں 940 میں ایران کے علاقے خراسان کے قریب ایک شہر ہے توس، اس میں پیدا ہوئے تھے دوستوں، اور اس نے شاہنامہ کے معنی ہے شاہ کے بارے میں یا بادشاہ کے کارنامے، اور اس میں 60,000 اشعار ہیں اس شاہنامہ میں۔
اور اس میں جو کچھ لکھا گیا ہے وہ ایران کے بارے میں سب کچھ، ایران کے ایرانی داستانیں، ایرانی سلطنت کی تاریخ وغیرہ لکھی گئی ہے۔ تو یہاں پر آپ نے شاہ نامہ اور پردیسوں کی یاد رکھنا ہے۔ آگے دیکھیے پھر نیکسٹ کوشچن میں ابن بطوطہ واز اے فیمس موراکو ٹریولر who stayed in the court of محمد بن تغلق۔ یہ تغلق ڈائناسٹی کے بارے میں کسی اور جگہ پر اس کو ڈیٹیل سے بیان کریں گے کہ یہ بھی ایک ڈائناسٹی تھی۔ پر سیورل ایئر، یہ تغلق ڈائناسٹی کے دوران ابن بطوطہ یہاں پر آئے تھے دوستوں۔ He traveled toward the quarter part of the world from China to India. Ibn Battuta was the court of Muhammad bin Tughlaq. نیکسٹ کوشچن دیکھیے اس کے بعد دوستوں، مالک غازی از دا ریئل نیم آف غیاث الدین تغلق۔ غیاث الدین تغلق سلطنت کا پہلا بادشاہ تھا اور اس کا اصل نام مالک غازی تھا، اور اسی طرح سیکنڈ جو تھا نا جونا خان تغلق خاندان تغلق سلطنت کا دوسرا بادشاہ تھا، نے محمد بن تغلق، یہ محمد بن تغلق کا اصل نام جونا خان تھا۔ اور علائی دروازہ، یہ ہم نے بات کی تھی پچھلے ویڈیو میں قطب مینار کی جو قطب الدین ایبک نے اس کا یادگار ہے، واز دا اسٹرکچر کنسٹرکٹڈ بائی علاء الدین خلجی۔ علائی دروازہ کس نے کنسٹرکٹ کیا ہے؟ علاء الدین خلجی نے 1311 میں، اور کہاں پر ہے؟ نیر قطب مینار دہلی میں ہے۔ تو یہ تھی دوستوں آج کی ویڈیو۔ جن دوستوں کو ویڈیو پسند آئی سمجھ گئے تو پلیز چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں۔ تھینک یو فار واچنگ۔